بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ سب حاضرین اور ناظرین کو پیار بھرا سلام، آداب، خوش رہیں، آباد رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اور ہنسنے ہنسانے کے لیے ہم ہیں نا آپ کے لیے، میں اور میری پوری ٹیم سی ہے یہ کہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، آپ کو ہنسانے کے لیے، خوش کرنے کے لیے، ویکینڈ اچھا کرنے کے لیے۔ خواتین و حضرات، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہم کسی نہ کسی مسئلے کا، کسی نہ کسی خبر کا پیچھا کرتے ہیں، تو آج ایک ایسا رشتہ ہے جس کا ہم نے سوچا کہ اس کے اوپر بھی بات ہونی چاہیے، اس کا بھی پیچھا کرنا چاہیے۔ میری ٹیم نے اس کا پیچھا کیا، اور خواتین و حضرات وہ کیا ہے، وہ بات کرتے ہیں۔ وہ یہ ہے، خالہ کا بیٹا، پھوپھو کا بیٹا، چچا کا بیٹا، اور کون ہوتا ہے، ماموں کا بیٹا، یہ اس رشتے کو کہتے ہیں کزن، اور ماموں زاد، پھوپھا زاد، چچا زاد، اور خالہ زاد۔ یہ بڑا زبردست رشتہ ہے جی، بہن بھائیوں کی طرح ہوتے ہیں، اور بہت ساری فیملیز میں ایسا ہوتا ہے کہ کمبائن فیملی میں جب آپ رہ رہے ہوتے ہیں اور جب پھر شادیاں ہو کے چلی جاتی ہیں تو وہ کمی محسوس ہوتی ہے، اور جیسے آپ اکٹھے کمبائنڈ فیملی میں، مطلب دو بھائی یا تین بھائی اکٹھے رہ رہے ہیں، ان کے بچے اکٹھے ہیں، جب ان کی شادیاں ہوتی ہیں تو کزنز بھی اپنے ان کو بہنوں کو مس کرتے ہیں، تو یہ اس طرح کا رشتہ ہوتا ہے۔ اور پھر یہ ہوتا ہے کہ جو کمبائنڈ فیملیز ہوتی ہیں وہ اس چیز کو برا نہیں سمجھتی، اور وہ جب ملنے جاتے ہیں تو وہ اتنے آپس میں فرینک ہوتے ہیں یہ بہن بھائی کہ وہ اکیلے بھی چلے جاتے ہیں، اور جا کے اپنے مل آتے ہیں، وہاں سے گزرنا ہوا تو آ گئے۔ تو اس رشتے کے ملنے سے کہ ازدواجی زندگی میں کوئی فرق پڑتا ہے یا نہیں پڑتا، اس کے اوپر آج ہم بات کریں گے، اور بہت سارے مسائل پیدا ہو بھی سکتے ہیں اور نہیں بھی ہوتے، اور لیکن دیکھیں جی، مرد جو ہے، مرد وہ ہمیشہ مظلوم رہتا ہے۔ اب میں آپ سے بات کر لیتا ہوں، مرد ہمیشہ مظلوم رہتا ہے کہ اب دیکھیں، اب میاں بیوی کی شادی ہوئی ہے اور بیوی کہے گی جی آپ کا فلاں دوست اور وہ جو فلاں کزن ہے نا وہ نہیں آئے گا۔ بھائی کیوں نہیں آئے گا؟ نہیں، آپ بڑی دیر وہاں بیٹھے رہتے ہیں، آپ گپے مارتے ہیں، آپ مجھے ٹائم نہیں دیتے، آپ یہ، آج کے بعد فلانے کی انٹری بین، اب اس کے کزنز کی انٹری بین کر دی ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہے۔ دوستوں کی تو بین ہو ہی جاتی ہے شادی کے بعد، اور دوست بھی پھر وہ کبھی کبھی ملتے ہیں، عیدی شبراتی، اور ویسے جو روز 24 گھنٹے ملتے تھے۔ لیکن دوسری طرف اگر آپ آتے ہیں جب، تو بیوی جو ہوتی ہے وہ اپنی مرضی کرتی ہے، وہ اپنے کزن، اس کے کزنوں کو کوئی نہیں روک سکتا کہ وہ تو جی میرے بھائی ہیں، وہ تو آئیں گے، اور وہ آتے ہیں، ملتے ہیں، اور خاوند بیچارہ جو ہے وہ، اس کا کوئی کزن نہ آئے، کیونکہ جس زیادہ ٹائم ادھر ہو جاتا ہے۔ اور جب آپ اپنے کزن کو بلاتی ہیں، اپنے بھائی کو بلاتی ہیں، اپنے بچپن، ظاہرہ آپ نے اکٹھے کھیلے گزارا ہوتا ہے، تو وہ آپ تو انجوائے کرتی ہیں، لیکن وہ خاوند جو ہے وہ، اس کے دل میں شک و شبہات اور شکوک و شبہات پیدا ہو سکتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے، ظاہر ہے۔ اچھا، آج ہم بات کریں گے، ظاہر ہے سارے ماشاءاللہ فیملیز بیٹھی ہوئی ہیں اور شادی شدہ لوگ بھی ہیں، بیچ میں کچھ بچے بھی ہیں، جوان ہیں جن کی شادی ہیں۔ آپ کوئی بات کرنا چاہے گا، آپ بات کرنا چاہیں گے اس رشتے پہ؟ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ محمد زبیر۔ جی محمد زبیر صاحب، کیا رشتے کے بارے میں بتائیں گے آپ کو، ظاہر ایکسپیرینس ہوگا۔ جی میری تو اپنی جو شادی ہے سر، جو میری اپنی وائف ہے وہ میری کزن ہے۔ اچھا، آپ کی وائف آپ کی کزن؟ جی جی جی۔ یہ تو اس میں تو کوئی پھر رکاوٹ ہی نہیں ہوئی نا، سارے ملنے آتے ہوں گے، آپ کو کوئی اعتراض ہی نہیں ہوتا ہوگا؟ ذری بات ہے سر، وہ کراچی سے ہوئی ہے جی، تو ہم سال میں ایک دفعہ جاتے ہیں یا دو دفعہ۔ ہاں جی۔ تو وتھ فیملی میں جاتا ہوں، بچوں سمیت، فیملی سمیت جاتے ہیں۔ جی جی جی۔ تو وہ کراچی والے جو ہوتے ہیں وہ تو پھرنے، گھومنے پھرنے کے لیے یہاں ہمارا علاقہ، کیونکہ خوبصورت ہزارے سے۔ اچھا، جی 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 جی، مانسیرا، جی جی جی، ہری پور۔ تو وہ بات جی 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 جی، ایسی بات ہے۔ حالانکہ ایسی بات ہے نہیں، پتہ ہے میں بھی ہزارے سے ہوں، حویلیاں سے میرا تعلق ہے، لیکن پتہ نہیں لوگ کیوں کہتے ہیں، کیوں کہتے ہیں کہ ضلع ہزارہ مشکل گزارا، کیوں؟ سر یہ بس لوگوں کی زبان پہ آیا ہوا ہے، کہہ دیتے ہیں، کہہ دیتے ہیں، لیکن ایسی بات ہے نہیں جی، ہم بڑے مہمان نواز ہیں جی، کوئی بھی آئے ہمارے گھر سے بھوکا ہی جاتا ہے۔ او نہیں، اچھا سر، وہ کراچی والے اکثر جڑے ہیں نا جی، جی جی، اور نال دوسرے تیسرے اپنے دوستاں لے آنا، ظاہر ہے جب اتنے دور سے آئیں گے تو وہ مہمان ساتھ آتے ہیں کہ جی ہم بھی پہاڑی علاقہ دیکھ کے آ جائیں، انہاں نال پھر اسی تنگ ہونے ہیں، کہنے ہیں کہ بھائی نہیں تسی آؤ، ہاں خود ضرور آؤ، ہاں ہاں، نال پوری ٹیم لے کے نہ آؤ،
پوری ٹیم نہ لے کے. ایک کراچی شادی کرنے کا ایک بڑا نقصان ہوا ہے. اچھا اچھا, مطلب دور شادی کرنے کا یہ نقصان ہوتا ہے کہ جی جب وہ آتے ہیں تو پھر وہ پورا ٹبر آتا ہے, جی جی جی, ساتھ دوستوں کا بھی. تو سر پھر وہ یہ ہوتا ہے کہ جو ہمارا زارا آپ کو پتہ ہے بالکل صاف ستھرا ہے, ہاں جی, ہم جس جگہ سے بھی گزرتے ہیں وہ جگہ لال ہی لال ہوتی ہے, پانی پانی. اچھا دیکھیں جی, ہر ہر علاقے کی ہر ہر علاقے کی ایک پہچان ہوتی ہے. اب صرف پان ادھر بھی نہیں, پنجاب میں بھی جگہ جگہ آپ کو سفید دیواروں پہ ایک نقشے بنے نظر آئیں گے, پڑیچ آہا پڑیچ. یہ بھی ایک, یہ بھی ہماری ثقافت ہے, ہماری پہچان ہے. جب دیواریں صاف ہوں گی تو ہم کون کہے گا یہ پاکستانی. بس یہ صاحب ہم گندی دیواریں دیکھ کے بندہ کہتا ہے او میں پاکستان آ گیا ہوں. رشتہ بہرحال کزن میں بہت اچھا ہوتا ہے, بہت اچھا ہوتا ہے جی کزن کا رشتہ. جی مجھے اچھی طرح یاد ہے جی, میری امی کے جتنے بھی کزن ہیں وہ بھی ظاہر ہے کمبائنڈ فیملی ہے زارے میں, تو میرے ماشاء اللہ میرے کوئی سارے کزن امی کے ملا کے میرے کو 9-10 ماموں بنتے ہیں. جی تو وہ سب ہمارے گھر آتے رہے ہیں اور آ رہے ہیں امی کے فوت ہونے کے بعد بھی. اسی طرح پیار ہے, اسی طرح محبت ہے, سگے ماموں کی طرح ہم نے ساری زندگی ان کو پایا ہے. بہن کہہ رہی تھی جی, میں نے اشارہ کیا انہوں نے کہ میں نے بات کرنی ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام بہن؟ شازیہ. شادی کے بعد رشتے داری ختم تو نہیں ہو جاتی, کزن وغیرہ کو ملنا چاہیے, پیار محبت بڑھتی ہے. جی جی, فیملی کے ساتھ آئیں الگ آئیں, شوہر کو مائنڈ نہیں کرنا چاہیے. الگ آئیں فیملی کے ساتھ آئیں شوہر کو مائنڈ نہیں. میرے شوہر تو ویسے ہی اتنے براڈ مائنڈ ہیں, انہوں نے کبھی مائنڈ نہیں کیا کسی چیز کا. آتے رہتے ہیں بھائی, سارے آتے رہتے ہیں. جی بالکل آتے ہیں. چلیں ویری گڈ, بہت. چلیں کوئی اور صاحب بات کرنا چاہیں گے, یہ آگے دیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی آپ ذرا نام بتائیں پہلے. میرا نام ہے بشارت جنجوا. جنجوا جی سر, کیا کہیں گے آپ اس رشتے کے بارے میں, کزن کا رشتہ جو ہوتا ہے؟ سر کزن کا رشتہ میرے نزدیک بھائیوں والا ہوتا ہے. بھائیوں والا ہوتا ہے. جی ہاں ٹھیک ہے. اور بھائی جس گلی میں بہن رہتی ہے, جی جی, میرے نزدیک اگر وہاں سے گزرتے ہوئے ٹائم ہے جی اور بہن کی خیریت نہیں پوچھی تو اس کے اندر بھائی پن تو کچھ بھائی پن نہیں ہے انسان. ویری گڈ, یہی بات ہو رہی تھی خواتین حضرات کہ آتے جاتے اگر آپ شہر سے یا گلی سے یا علاقے سے گزر رہے ہیں تو ضرور آپ اپنے رشتہ داروں کو, اپنے بہن بھائیوں کو, کزنز کو بھی, بہن بھائیوں سے بھی ملیں, کزنز کو بھی نہیں بھولنا چاہیے. وہ بچپنا ایک گزرا ہوتا ہے اور بڑا یادگار ہوتا ہے, اور بچپن دوبارہ نہیں آتا, زندگی دوبارہ نہیں آتی, تو اس کو مل جل کے ہنس کھیل کے گزارنا چاہیے. اسی طرح کے کچھ کریکٹر خواتین حضرات ہمارے ساتھ یہاں موجود ہوں گے, اور ایک میاں بیوی ہیں, ان کی شادی ہو چکی ہے, اور میاں کا بھی کزن ہے اور بیوی کا بھی ایک کزن ہے, ان کے بیچ میں کیا کچھ لڑائی جھگڑا چل رہا ہے, کیا کچھ مسئلے ہیں, اس کو ہنستے کھیلتے ہم سنیں گے, انجوائے کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد, کیونکہ ہم